آمین. آنے والی مبارک رات کا صدقہ، مبارک لمحات کا صدقہ، قبولیت کی گھڑی کا صدقہ، ان روزے داروں کا صدقہ، ریاض الجنہ کا واسطہ، حضور کے روزے کا صدقہ، گنبد فضلہ کا صدقہ، مولا کریم ریاض الجنہ کا صدقہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے پاک کا صدقہ، مولا کریم اس مبارک سرزمین کا صدقہ، دعا ختم ہونے سے قبل ہم تمام کے بیڑے دونوں جہاں میں پار فرمائیں. آمین. سجانے میں جو جس طرح تعاون فرماتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، مولا کریم دونوں جہاں کی بھلائیوں سے، دین و آخرت کی بھلائیوں سے انہیں مالا مال فرما، کوششوں کو قبول فرما. مولا کریم ہمارے دن بھی اچھے کر دے، ہماری راتیں بھی اچھی کر دے، ہمارے ایام بھی اچھے کر دے، ہماری خلوتیں بھی اچھی کر دے، ہماری جلوتیں بھی اچھی کر دے. مولا کریم جو چھپ کر گناہ کے وہ بھی معاف کر دے، ظاہری گناہ کے وہ بھی معاف کر دے. امیر اہل سنت کا صدقہ مولا، یقیناً وہ تیری بارگاہ میں مقبول ہے، انہی کے صدقہ میرے مولا ہم تمام سے راضی ہو جا، صدا کے لیے راضی ہو جا، کبھی بھی ناراض نہ ہونا، صدا کے لیے راضی ہو جا. نبی کا کبھی خدا یا رب کبھی ہو نا نارا سیا خدا یا رب. اللہ شرح رحمت آیا، رخصت ہو چکا مولا. مولا کریم ہم نے ایام یہ سارے لمحات گناہوں میں غفلتوں میں گزارے، مولا یہ آخری اشرا مولا کریم جہنم سے آزادی کا ہے. مولا جن کی عبادت تیری بارگاہ میں مقبول ہوئی انہیں کا صدقہ ہمیں بھی جہنم سے آزاد کر دے، ہماری بے حساب مغفرت فرما دے، ہمارے والدین کو بخش دے، ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے.